तो इसमें ये तो मफूल है ना? ओ मैंने ऊपर इस मफूल नहीं, इसमें फाइल लिख रहा था। मुअतिन, मुअतियानी और मुअतूना, और असल में था मुअतियूना। यहाँ पर कायदा लगा है मुअतियूना, यहाँ पर जो पेश थी इसको हमने मुंतकिल कर दिया यकूलू के कायदे से ता को, फिर या और वाव दोनों साकिन हो गए तो या पर ज़ब्त कर दिया तो ये बन गया मुअतूना। असल में था मुअतियूना। ये तो हो गया इसमें फाइल। और मोनस के इसमें फाइल भी आसान है, मुअतियतुन मुअतियतानी। मैं लिख लेता हूँ, मुअतियतुन मुअतियतानी और मुअतियातुन। ये आ गया इसमें फाइल मुज़क्कर और मोनस दोनों का। अब आ जाते हैं मोनस पर। जी रिकॉर्डिंग हो रही है। अब दूसरे नंबर पे आ जाते हैं इसमें मफूल की तरफ। इसमें मफूल था मुअतन, मुज़क्कर आ जाएगा मुअतयानी, यानी, और इस जमा आ जाएगा मुअतौना। और सवाल ये होगा कि यहाँ था मुअतूना और यहाँ मफूल मुअतौना, क्यों? उसकी बात क्लियर है कि यहाँ ता पर जबर आ रही है। तो असल था ये मुअतय, इसके मैं असल भी लिख देता हूँ मफूल की। असल में था मुअतयूना। अब आप यहाँ देखें, यहाँ पर या पर पेश है लेकिन ता पर जबर है, यकुलू का कायदा नहीं लग सकता, तो यहाँ काला का कायदा लगता है, ये या अलिफ से बदल जाती है। तो इस या को अलिफ से बदला काला के कायदे से, तो अब अलिफ और या के दरमियान तक साकिनान हो गया, तो इस या को हमने जब हज़फ कर दिया इस अलिफ को, तो मुअतौना, क्योंकि ता पर जबर है तो मुअतौना ये बन गया ये। अब आ जाते हैं मोनस में। मोनस में मुअतन, मुअतयतन, मुअतयतन। अब आप यहाँ देखें कि मुअतयतन में ये हमजा है और ये ता पर जबर है। अब यहाँ देखें आप गौर से कि या पर भी जबर है और उससे पहले ता पर भी जबर है, लिहाजा काला का कायदा तो लाजमी तौर पर लगेगा, लिहाजा ये या अलिफ से बदल जाएगी तो ये बन जाएगी मुअतातुन। मुअतातुन। और मोनस तस्निया आ जाएगी मुअतातानी, ये ता के बाद अलिफ है, ता मुअतातानी, और जमा आ जाएगी मुअतातातुन, क्योंकि ता के बाद ये जो या है ये ता जबर के बाद है, तो ये तीनों जगहों में अलिफ से बदल जाएगी, मुअतातुन, मुअतातानी और मुअतातातुन, ये मोनस आ जाएगी। असल में ये था मुअतयतुन, मुअतयतानी, मुअतयतातुन। तो ये जो दरमियान में एक या अलिफ है, ये जो या अलिफ से बदल, हाँ नहीं, यहाँ से एक ता हज़फ लिख लिया, गलत लिख दिया मैंने, मुअतातुन ये बनेगा। ये मुअतातुन छोटी अलिफ के साथ होगा, ये मुअतातुन बड़े अलिफ के साथ होगा। तानी जी असल ये मुअतातुन, ये या अलिफ से बदल गई जो यहाँ पर थी, मुअतातानी, मुअतातानी, ये दूसरी ता के बाद अलिफ लगा दिया, और ये मुअतातुन, ये ता तो हज़फ हो गई और इस ता के बाद जो या थी वो अलिफ से बदल गई। असल में अगर इनकी कहें कि तो मैं असल आपको इनकी लिख के दिखा देता हूँ।
جی ایک دفعہ دیکھ لیجئے گا، یہ اصل میں اسم مفعول تھی اور مؤتیاتن، یہ اصل ہے۔ اب جب یہاں پر تینوں جگہوں میں قالا کا قاعدہ لگائیں تو یہ بن جائے گا مؤتاتن، یہ بن جائے گا مؤتاتانی، اور یہ بن جائے گا مؤتاتن۔ یہ دونوں کی اصل بھی آ گئی، اصل یہ ہے مؤتیاتن، مؤتیاتانی اور مؤتیاتن۔ قالا کا قاعدہ لگا تینوں جگہوں میں یا پر، کیونکہ یا سے پہلے جو ہے زبر ہے تا پر، تو یہ بن گیا مؤتاتن، یہ بن گیا مؤتاتانی، اور یہ بن گیا مؤتاتن۔ فرق یہ ہے کہ اس میں گولتا ہے، اس میں لمبی تا ہے۔ ساؤنڈ کے اعتبار سے یہ دونوں کو ہے کہ قریب قریب ہو گئے، مؤتاتن اور مؤتاتن، کیونکہ یہ تھا مؤتیاتن، یا کو الف سے بدل دیا۔ ایک بات ہے، مؤتاتان پر یہ مؤتیاتن یہ اپنی جگہ پر رہے گا، غلطی ہو گئی، یہاں پر یا نہیں بدلے گی، مؤتیاتن، کیونکہ جب یا الف کے بعد آ جائے جمع مؤنث کے تو اس پہ قاعدہ نہیں لگے گا۔ خیر مجھے یہاں تھوڑا شبہ ہو رہا ہے، میں پھر بھی دیکھ لوں گا، مؤتیاتن ہوگا یا مؤتاتن ہوگا، یہ جمع مؤنث کا صیغہ۔ اچھا اب غور سے دیکھیں کہ آتی یہ امر کا صیغہ ہے، اس کو بنایا ہے تؤتی سے، تؤتی واحد مخاطب کا صیغہ ہے۔ کیسے بنایا؟ پہلا کام تو اس تا کو ہٹایا، اور دوسرا کام آخر سے یا کو گرا دیا، کیونکہ وہ مضارع جن کے آخر میں حرف علت ہو تو امر بناتے وہ ان کو حذف کر دیتے ہیں۔ تو اب جب یہ دونوں یہاں تا کو ہٹائی، یہاں سے یا کو ہٹایا، تو ہمارے پاس یہ واو بچا، وہ بھی ساکن، ایک تا بچی۔ اب ہم نے حمزہ ساکن کے لیے شروع میں الف لائیں گے، اور کون سا لائیں گے؟ وہ والا جو ماضی میں موجود ہے، اور ماضی میں جو موجود ہے اس کو ہم یہاں لے آئے، یہاں لے آئے اس حمزہ کو۔ اب ہمارے پاس دو حمزہ جمع ہو گئے۔ ہاں یہ ہم پہلے پڑھ چکے کہ یہ ضروری تھا کہ جب حمزہ وصلی ہمیں باہر سے لانا پڑ رہا تھا تو اس حمزہ قطعی نے کہا نہیں بھائی میرا تو ماضی میں خود موجود ہوں، مضارع میں مجھے کسی وجہ سے ہٹا دیا تھا، اور جب ضرورت پڑے گی تو میں خود آؤں گا، کہیں باہر سے کچھ چیز لانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو یہ گھر کا فرد ہے، اسی قاعدے کے تحت اس کو لایا، اس لیے حمزہ وصلیوں کو نہیں لایا۔ اب یہاں دو حمزہ جمع ہو گئے ہمارے پاس۔ جب دو حمزہ جمع ہو گئے تو ہم آمن والا قاعدہ پڑھ چکے ہیں کہ جب دو حمزہ جیسے دوسرا ساکن ہو تو پہلے حمزہ پر دیکھیں گے حرکت کون سی ہے، تو اس پر دیکھا حمزہ فتح کی ہے، تو اس حمزہ کو ہم نے الف سے بدل دیا، تو یہ بن گیا آتی۔ اور سیم اس طریقے سے نہیں۔ چلیں آج کا سبق ہم یہی اختتام پذیر کرتے ہیں، کیونکہ ہمارے ہاں اب اذان ہو رہی ہے، اس کے بعد فوراً نماز کی تیاری کرنی ہے، کیونکہ میں یہاں خانقاہ میں آیا ہوں۔ انشاءاللہ اگلے سبق میں اس کو یہاں سے مکمل کر لیں گے تمام سیغوں کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ نیکسٹ کلاس ہماری وہی 10:15 بجے ہوگی۔ جی شکریہ۔